जी तो गाइस, आज हम जा रहे हैं एक नई जगह पे आपको लेके साथ अपने, तो हमारे साथ रहिएगा हिबा नेहान व्लॉग्स के साथ। चलते हैं कुछ नई जगह देखने। ये आज हम जा रहे हैं सम्बड़ियाल, आप हमारे साथ चलिए। We'll be right back.
سمبڑيال ڈرائی پورٹ پہ پہنچ گئے ہیں جو اس کی وجہ شہرت ہے. تو یہ اسٹیبلش کیا تھا پرائیویٹ سیکٹر کا, یہ ایشیا کا پہلا ڈرائی پورٹ ہے. یہ 1984 میں 52 پیپل انہوں نے, جو بہت بڑے انویسٹر تھے اس وقت کے, بزنس مین تھے, انہوں نے اپنی مدد آپ کے تحت 10,000 فیکس, یعنی کہ 52 لوگوں نے 10,000 ہر بندے نے شامل کیا, اکٹھے کیے پیسے, اور پرائیویٹ سیکٹر کا یہ ایشیا کا پہلا ڈرائی پورٹ جو ہے نا وہ اسٹیبلش ہوا 1984 میں. 1986 میں ضیاء الحق, جنرل ضیاء الحق تھے اس وقت کے حکمران, انہوں نے یہاں پہ اس کا افتتاح کیا تھا. یہ اپنی مدد آپ کے تحت بننے والا ایشیا کا پہلا ڈرائی پورٹ ہے. اور ڈرائی پورٹ جو ہوتا ہے نا وہ بیسیکلی اس جگہ کو, اس چیز کو بولا جاتا ہے ڈرائی پورٹ, جو ان لینڈ ایک ایسی جگہ ہوتی ہے جو کسی نہ کسی طریقے سے سمندری جو پورٹ ہوتا ہے اس سے, یعنی کہ سی پورٹ سے اسے کنیکٹ کیا جاتا ہے. اور اس میں کیا چیز ہے زیادہ ضروری, وہ یہ ہوتی ہے کہ اسے کس طریقے سے جوڑا جا سکتا ہے, ریل ٹریک سے جوڑا جا سکتا ہے یا بائی روڈ جوڑا جا سکتا ہے. 1984 میں جو لوگ تھے وہ انہوں نے سوچا اور انہوں نے یہ عمل کیا. اس عمل کی وجہ سے آج سیالکوٹ کا نام آل اوور دی ورلڈ ہے, انڈسٹریل اسٹیٹ میں, اسپورٹس میں, لیدر میں. اور یہ اس وقت کے جو لوگ تھے انہوں کی کاوش ہے, ان کی سوچ ہے, جو آج سیالکوٹ نے اتنی ترقی کی, اتنی ایکسپورٹ جنریٹ کی, اور اسی طرح جس کا پاکستان کو بہت زیادہ فائدہ ہے, ہم پاکستانیوں کو بھی فائدہ, اور ہمارا انٹرنیشنلی امیج بلڈ ہوا. وافر میسر ہوتا ہے کنال میں, بہت خوبصورت کنال ہے یہ, اپر کنال ہے یہ. اور اس کے علاوہ سمبڑيال کو تقریباً 160 کے قریب جو ہے نا وہ گاؤں لگتے ہیں.